میں نے جب یہ اعلیٰ حضرت کا فتوہ پڑھا اور ان کا یہ جو وقت بتایا ہوا تھا ستائیس مارچ انیس سو بیس تو میں نے انڈیا کے سٹینڈر ٹائم کے مطابق نیو دہلی اور بریلی کے جو زائچے بنائے ستائیس مارچ انیس سو بیس تو وہ یونانی زائچہ تھا اور وہ زائچہ اب آپ کے سامنے ہے اب اس میں تفصیل سے بات کرتا ہوں اب یہی زائچہ اور یہی خوبصورت وقت یہی سعادت یہی برکت اور یہی عظمت جو ہر مہینے آتی ہے ہر مہینے آتی ہے یہ کوئی ایسا وقت نہیں ہے کہ یہ ناپید کنار ہے ہاں زہرہ پائسز میں سال میں صرف ایک بار آئے گا تو یہ سال میں ایک بار وقت ضرور آئے گا تو سالانہ وقت اور زہرہ اور کمر کی تسلیس اور تصدیق کا وقت آپ کو ہر مہینے ملے گا اللہ حضرت کے علوم روحانی علم جفر اور علم نجوم ان کے نائب اور ان کے شاگرد اور ان کے علوم کے وارث آج بھی زندہ ہیں رد دینا چیز بیٹھا ہے نا آپ کے سامنے آلہ حضرت کا علم نجوم اسے ہم ضائع نہیں جانے دیں گے اسے ہم بیکار نہیں جانے دیں گے ستارہ شناس اور عامل حضرات ہیں یہ ہمارے سلسلہ قادریہ رضویہ کی الواح ہمارے نقوش ہمارے تعویذات بلکہ تمام مکاتب فکر کے جو روحانی سکولر اور معالج ہیں اور سپریچول ہیلر ہیں وہ اعمال ہمارے استعمال کرتے ہیں اور پھر ہمارا نام بھی نہیں لیتے ہمارے بزرگوں کا ذکر کرنا بھی گوارہ نہیں کرتے تو یہ سخت حق تلفی ہے زیادتی ہے سرقہ علمی ہے یہ ہم برداشت نہیں کریں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ علیہ سیدنا و مولانا محمد و آل محمد و بارک وسلم معزز خواتین و حضرات السلام علیکم و اللہ وبرکاتہ مفتی محمد عمران حیدر رضوی قادری اشرفی نوری برکاتی آپ کے خدمت میں حاضر ہوں یہ اتنا لمبا نام اپنے منصوبات آپ کے خدمت میں اس لیے پیش کیے کہ بہت سے روحانی تحائف اپنے بزرگوں سلف صالحین علماء راسخین اور اولیاء کاملین کے تعلیم کردہ ارشادات معمولات آپ کی خدمت میں ہدیہ کرنے جا رہا ہوں یہ کوئی عام سا ویڈیو نہیں ہے یہ ویڈیو میرے تمام ویڈیو پیغامات پر سبقت لے جائے گا ایک سند کی حیثیت رکھے گا کیونکہ اس میں میں آپ کو صدا بہار آمال روحانی تعلیم کر رہا ہوں اہلی چیز اس ویڈیو میں آپ کو یہ بتاؤں گا کہ وقت کی کتنی اہمیت ہے میں اکثر اپنے ویڈیو پیغامات میں آپ کو یہ بتاتا ہوں باب مدینہ العلم سیدنا امام علی ابن ابی طالب علیہ السلام والسلام کا فرمان علی شان ہے الامرم مرہون تم بھی اوکاتی اللہ نے ہر کام کے لیے ایک وقت مقرر کیا ہے اور سیدنا مدینہ العلم امام الانبیاء سید المرسلین خاتم النبیجین رحمت اللہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان علی شان ہے العامر مرحون مرہون زمانی ہی اللہ نے ہر کام کے لیے اس کا ایک زمانہ اس کا ایک ٹائم مقرر کر رکھا ہے العامر مرہون بے اوقاتیہ اللہ نے ہر کام کا ایک وقت مقرر کیا ہے یہ تعلیم معصومین ہے یہ انبیاء و مرسلین کی تعلیم ہے کہ وقت کی قدر کیجئے ہر کام ایک وقت میں ہوتا ہے بائبل میں انجیل مقدس میں نیو ٹیسٹمنٹ میں بیان ہوا ہے کہ ہر چیز کا ایک وقت ہے تو وقت کی افادیت سے آپ انکار نہیں کر سکتے ہیں ساد وقت بھی ہوتا ہے نہس وقت بھی ہوتا ہے اللہ نے منحوس دنوں میں قوم پر عذاب اتارا ہے ایام نحسات ہوتے ہیں منحوس دن بھی ہوتے ہیں سات دن بھی ہوتے ہیں اور یہ کہنا کہ شریعت میں ان کا کوئی جواز نہیں ہے یہ قرآنی آیات کا سریح انکار ہے اس لیے ہوش کے ناخن لیجیے تو بسم اللہ کرتے ہیں پہلے سیگمنٹ کا آغاز کرتے ہیں سب سے پہلے وقت کی چھان بین کرتے ہیں علم نجوم کے باہرے ناپید کے نار میں غوطہ لگاتے ہیں امام اہل سنت ولی نعمت عالی حضرت عظیم البرکت شاہ احمد رضا خان فاضل بریلی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ انیس سو اٹھارہ میں ان سے ایک صاحب سوال پوچھ رہا ہے اور دیکھیے کہ یہ سوال اور جواب بصورت فتوہ فتاوہ رضویہ شریف کی انتیسویں جلد میں کتاب الشتہ میں موجود ہے سائل نے جو پوچھا اس کا لبِ لباب یہ ہے وہ پوچھ رہا ہے علیہ حضرت سے کہ حضور ایک ایسے وقت کا استخراج کر کے علم نجوم اور علم حیت کی روشنی میں ہمیں تعلیم دیں کہ زہرہ برج ہوت میں شرف یافتہ ہونا چاہیے اور تالے وقت بھی زہرہ کا ہونا چاہیے یعنی وینس ہونا چاہیے پائسز میں اور اسینڈنٹ رائزنگ سٹار بھی پائسز ہونا چاہیے ٹھیک ہے اور پھر مون ان کینسر ہونا چاہیے کمر برج سرطان میں حالت اوج میں ایکزالٹ ہونا چاہیے اور پھر یہ اس نے جو شرط قائم کی کہ مون ان کینسر اور وینس ان پائسز ہونا چاہیے کیوں؟ چونکہ ٹرائن ہو جائے گا بیٹوین وینس اینڈ مون تو یہ جو ٹرائن ہوتا ہے کمر اور زہرہ کا یہ ہر مہینے آتا ہے یہ بڑا مبارک وقت ہوتا ہے اور بے حمد ہی تعالی بندہ ناچیز تحدیث نعمت کے طور پر یہ کہتا ہوں کہ میرے پیدائشی زائچہ میں کمر اور زہرہ کی تسلیس ہے ٹرائن ہے الحمدللہ اب وہ سائل یہ کہتا ہے کہ زہرہ کا کمر کے ساتھ تو ساد نظر قائم ہونا چاہیے ٹرائن یا سیکسٹائل ہونا چاہیے لیکن مارس جو نیس اصغر مری ہے اور سیٹرن جو نیس اکبر زحل ہے ان دونوں کا زہرہ وینس کے ساتھ کسی قسم کا مقابلہ یا تربی نہیں ہونی چاہیے یعنی اسکوائر اور اپوزیشن نہیں ہونی چاہیے ایسا وقت نکال کے بتائیں یہ اس دور کی بات ہے انیس سو اٹھارہ میں جب سارا حساب و کتاب البیرونی، خوارزمی بو علی سینا مسلمہ ابن مجریتی اور ابو معاشر بلخی کی تقویم پہ کیا جاتا تھا ٹھیک ہے وہ تقویم ہے بحمدی تعالیٰ میرے پاس آج بھی موجود ہے اب تو سافٹ آگئے نا تو اس وقت یہ کیلکولیٹ کرنا اور یہ زیچ بنانا خریطت الفلقیہ آسمان کا ذائچہ کشید کرنا اور علم عروض علم حیات اور علم نجوم آسٹرومینسی کے ساتھ ایسے وقت کا انتخاب کرنا بہت مشکل تھا اور یہ اسی شخص کا کام تھا جو علم نجوم میں مہارت تامہ رکھتا ہو تو اعلیٰ حضرت نے اسے کیا جواب دیا فتح انتیسویں جلد کتاب و شطح میں آپ سکرین پہ بھی یہ دیکھ سکتے ہیں اعلیٰ حضرت کا جواب موجود ہے اعلیٰ حضرت اسے بتا رہے ہیں کہ محترم انیس سو اٹھارہ میں اس سال تو یہ ہونا ممکن نہیں ہے یہ وقت نہیں آرہا رہا انیس سو انیس میں بھی نہیں ہے اگلے سال آئندہ سال بھی یہ وقت نہیں آئے گا ہاں اس سے اگلے سال انیس سو بیس میں ستائیس مارچ کو یہ وقت آئے گا میں نے جب یہ اعلیٰ حضرت کا فتوہ پڑھا اور ان کا یہ جو وقت بتایا ہوا تھا ستائیس مارچ انیس سو بیس وہ میں نے انڈیا کے سٹینڈر ٹائم کے مطابق نیو دہلی اور بریلی کے جو زائچے بنائے ستائیس مارچ انیس سو بیس وہ یونانی زائچہ تھا اور وہ زائچہ اب آپ کے سامنے ہے اب میں تفصیل سے بات کرتا ہوں اب یہی زائچہ اور یہی خوبصورت وقت یہی سعادت یہی برکت اور یہی عظمت جو ہر مہینے آتی ہے ہر مہینے آتی ہے یہ کوئی ایسا وقت نہیں ہے کہ یہ ناپید کنار ہے ہاں زہرہ پائسز میں سال میں صرف ایک بار آئے گا تو یہ سال میں ایک بار وقت ضرور آئے گا تو سالانہ وقت اور زہرہ اور کمر کی تسلیس اور تصدیق کا وقت آپ کو ہر مہینے ملے گا تو اکتیس جنوری اور یکم فروری کا یہ بہت طاقتور وقت ہے میں آپ کو ذائچے دکھاؤں گا تاکہ آپ کو بات سمجھ میں آئے پھر اگلے مرحلے میں نیکسٹ سیگمنٹ میں میں آپ کو یہ بتاؤں گا کہ آپ نے روحانی اعمال کون سے سر انجام دینے ہیں اعلی حضرت کے استخراج وقت نجوم سے ایک تو یہ طے ہوا کہ اعلی حضرت علم نجوم میں مہارت رکھتے تھے ٹھیک ہے دوسرا یہ بھی اظہر من الشمس ہوا کہ آلہ حضرت یونانی ذائچہ کشید کرتے تھے ٹروپیکل سسٹم کو اہمیت دیتے تھے اور یہ بھی کہ وقت کی تاثیر ان کے والد گرامی امام المتقلمین، نقی علی خان بریلی رحمہ اللہ وہ بھی بیان فرماتے ہیں اگر کسی نے ان کے رشحات بر علم نجوم کا مطالعہ کیا ہے مشاہدہ کیا ہے تو اس کو بخوبی علم ہوگا میں اعلیٰ حضرت عظیم البرکت کے حوالہ سے چند گزارشات آپ کی خدمت میں ضرور پیش کرنا چاہوں گا میں نے جو رسالہ علم نجوم تحریر کیا اس کا انتصاب عقیدت بھی آلہ حضرت عظیم البرکت کے نام کیا تھا اور میں نے یہ تحریر کیا تھا کہ آلہ حضرت عاشق رسول تھے قرآن و سنت سمیت ترپن سے زائد علوم ظاہریہ باطنیہ کے عالم تھے صاحب اسرار عارف علم لدونی تھے علم جفر خواص الحروف علم نجوم حیت فلکیات علم تقسیر علم رمل علم زائچہ حساب زائچہ سازی ریاضی ہنسا جدول سمیت علم اوفاق و نقوش میں مہارت تامہ رکھتے تھے علومِ روحانی میں آج تک ان کا کوئی ثانی پیدا نہیں ہوا آپ کے مستخرجہ اور تعلیم کردہ اوفاق نقوش اور تعویزات سے ایک عالم فیض یاب ہو رہا ہے آپ کے تعلیم کردہ تبرکات سے ایک زمانہ فیضیاب ہو رہا ہے یہ سلسلہ جاری و ساری ہے اور انشاءاللہ جاری و ساری رہے گا مرزوق نعمت ہائے آسان رضوا ابو موسی مفتی محمد عمران حیدر رضا بھی تو بریلی شریف علوم و معارف کا گہوارہ اور جامعہ منظر اسلام بریلی شریف سے اعلیٰ حضرت کے فیوز و برکات پوری دنیا میں پہنچے علم ظاہر بھی علم باطن بھی علم طریقت بھی علم اسرار بھی علم شرع بھی اور علوم مخفیہ بھی سب اعلیٰ حضرت کے جتنے بھی خلفاء ہیں وہ آپ کے علوم و فنون میں آپ کے وارث ہوئے آپ کے نائب ہوئے اب میں آپ کو تحادیث نعمت کے طور پہ یہ بتاتا چلوں کہ میرے مامو جان شیخ الحدیث علامہ ابو البدر محمد شمس الزمان قادری رازاوی جو میرے استاد مکرم اور وہ شخصیت جنہوں نے میرے بابا کی وفات کے بعد مجھے پوسا میری پرویش کی ایک باپ کی طرح میرے سر پہ سایہ فگن رہے اور میرے استاد میرے معلم میرے اطالی اور میں جو کچھ بھی ہوں آج آپ نے ماموں جان علامہ ابو البدر محمد شمس زمان قادری رضوی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی بدولت ہو انیس سو نینانوے میں ان کی وفات ہوئی میرے بابا جان انیس سو چھانوے میں وفات پا گئے تھے تو میں نے منتحہ اور موقوف علیہ کی جو قطب تھی وہ آپ ہی کے پاس پڑھی علامہ زمان قادری یہ خلیفہ ہیں نائب ہیں محدث اعظم پاکستان مولانا سردار صاحب رحمتہ اللہ تعالیٰ آل اللہ مقام کے. اور حضور قبلہ محدث اعظم پاکستان وہ نائب ہیں صدر الشریعہ علامہ شیخ الفقہ والحدیث والتفسیر امجد علی اعظمی اداس رحو کے اور صدر و شریعہ امجد علی اعظمی شاگرد رشید خلف رشید اور نائب اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلی ہے میرے والد گرامی شیخ الفق الحبیب مفتی محمد رمضان اور میرے چھوٹے مامو جان مفتی اعظم امریکہ علامہ مفتی عبد الرحمن قمر قادری یہ دونوں بھی محدث اعظم سردار احمد صاحب قادری رضوی کے خاص شاگردوں میں شمار ہوتے ہیں اور میرے والد گرامی کے جو علمی فیوض و برکات ہیں اب بیٹا اپنے باپ کی کیا تعریف کرے صرف ایک لائن آپ کی خدمت میں ہدیہ کرتا ہوں میرے بابا کے فیوضات و برکات پوری دنیا میں ان کے شاگردوں کے وساطت سے پھیلے ہوئے ہیں میرے بابا کا فیض علمی سمجھنے کے لیے صرف ایک شخصیت آپ اپنے سامنے رکھ لیں سلطان الولیاء ابلا علامہ پیر طریقت رہبر شریعت محسن منور یوسفی اتنا بڑا نام علم روحانیات میں علم طریقت میں علم لدنی علم اسرار علم لطائف و معارف کا دور حاضر کا یکتا منفرد مرشد کامل اور یہ میرے والد گرامی کے خاص شاگرد تھے اب آپ یہاں سے یہیں سے آپ اندازہ کر لیں کہ قبلہ والد گرامی کیا تھے جن کے شاگردوں کا یہ مقام ہے ان کے اساتذہ کا مقام کیا ہوگا آج پچیس جنوری ہے ہمارے مادر علمی ادارہ میں ہمارے بزرگوں کا عرس بھی ہو رہا ہے سالانہ جلسہ تقسیم اسناد ہو رہا ہے جس میں بڑے بڑے جید علماء اقابرین تشریف لا رہے ہیں دار العلوم میرا مرکز علمی ہے جہاں سے میں پڑھا ہوں جہاں میری پیدائش ہوئی ہے بندے کو اپنی اوقات نہیں بھولنی چاہیے یہ میرا مادر علمی ہے یہاں میں پیدا ہوا ہوں مگر یہاں پایا نہیں جاتا <applause> بے حمدی تعالی الحمدللہ اللہ کا کروڑ کروڑ احسان اور شکر اور اس کا فضل و کرم یہ اعلیٰ حضرت کے علوم روحانی علم جفر اور علم نجوم ان کے نائب اور ان کے شاگرد اور ان کے علوم کے وارث آج بھی زندہ ہیں بدینہ چیز بیٹھا ہے نا آپ کے سامنے آلہ حضرت کا علم نجوم اسے ہم ضائع نہیں جانے دیں گے اسے ہم بیکار نہیں جانے دیں گے الحاج قبلہ صوفی اقبال نوری رحمتہ اللہ تعالیٰ علیہ قدس سے سروہو انہوں نے بہت کام کیا آلہ حضرت کی تعلیمات باطنی تعلیمات روحانی اور فیوز روحانی کو انہوں نے پوری دنیا میں عام کیا میں نے دو تین سال پہلے بڑے جلال میں اور بڑے غصے میں ایک ویڈیو اپلوڈ کیا تھا کہ یہ جو منجم اور ستارہ شناس اور عامل حضرات ہیں یہ ہمارے سلسلہ قادری رضویہ کی الواح ہمارے نقوش ہمارے تعویذات بلکہ تمام مکاتب فکر کے جو روحانی سکولر اور معالج ہیں اور سپریچول ہیلر ہیں وہ اعمال ہمارے استعمال کرتے ہیں اور پھر ہمارا نام بھی نہیں لیتے ہمارے بزرگوں کا ذکر کرنا بھی گوارہ نہیں کرتے تو یہ سخت حق تلفی ہے زیادتی ہے سرقہ علمی ہے یہ ہم برداشت نہیں کریں گے تو یہ بڑا, بڑا جلال تھا جو میں نے اپنے ایک ویڈیو میں ظاہر کیا تھا ان تمام تر ویڈیوز کا لنک میں نے ڈسکرپشن میں دے دیا ہے اگر آپ دیکھنا چاہیں تو اس سے پہلے کہ میں آپ کو اعمال روحانی تعلیم کروں تمام مومنین مومنات مسلمین مسلمات کو اجازت دے رہا ہوں آپ ان اعمال کو جائز مقاصد کے لیے استعمال کر سکتے ہیں مجھ سے اجازت طلب کرنے کی ضرورت نہیں ہے آپ کو آپ کے جائز اور اچھے نیک مقاصد میں بہتری ترقی نیکی اور فلاح عامہ کے طور پہ استعمال کرنے کی اجازت ہے لیکن آپ انہیں تجارتی بنیادوں پر استعمال نہیں کر سکتے اگر آپ عامل ہیں یا آپ روحانیات کا پیشہ ورانہ طور پہ کام کرتے ہیں تو میں آپ کو اس کی اجازت نہیں دے رہا صرف ان سبسکرائبرز اور ویورز کو حاضرین اور ناظرین اور سامعین کو ان کی اجازت ہے جو اپنی ذات کے لیے لکھ سکتے ہیں پڑھ سکتے ہیں یا لکھوا سکتے ہیں اس سے زیادہ اجازت نہ ہے پہلا روحانی عمل آپ کو تسخیر کا بتا رہا ہوں یہ جائز مقصد کے لیے آپ کر سکتے ہیں اگر آپ بہو ہیں اور آپ کی ساس آپ کے ساتھ ناروا سلوک کرتی ہے یہ میں نے بہت خطرناک موضوع چھیڑ دیا میں اس پہ بات نہیں کرنا چاہتا ساس کی عزت کیجئے خدمت کیجئے لیکن آ, بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ آپ کی ساس بہت نکچڑی اور چال باز چلتر چالاک بلکہ ہر رافہ قسم کی ہوتی ہے اور آپ کو بہت ستاتی ہے تو آپ تین سو تیرہ مرتبہ بتائے گئے وقت میں جو آٹھ بجے شروع ہوگا اور پونے نو بجے ختم ہو جائے گا اس وقت میں آپ یہ عمل کر سکتے ہیں اور اگر آپ کی بہو ہررافہ ہے اور آپ کی بیادبی گستاخی گستاخی حکمدولی نافرمانی کرتی ہے اور آپ کو ستا رکھا ہے اور گھر میں ایک قیامت برپا کر رکھی ہے گھر کا ماحول اجیرن بنا رکھا ہے تو آپ اس کے لیے پڑھ سکتی ہیں اسی طرح کوئی بھی جسے آپ موم کرنا چاہتے ہیں نہ مہربان کو مہربان کرنا چاہتے ہیں رام کرنا چاہتے ہیں مسخر کرنا چاہتے ہیں اپنی جانی مائل کرنا چاہتے ہیں کتنے لفظ بولوں آپ کو سمجھانے کے لیے یہ سب کچھ کرنا چاہتے ہیں جائز مقصد کے لیے تو آپ تین سو تیرہ بار پڑھائی شروع کر دیں اور سات دن پڑھ کے دیکھیں نہیں تو گیارہ دن اور حد دن اکیس دن تک بس آپ اسے پڑھ سکتے ہیں انشاءاللہ کام آپ کا ہو جائے گا آپ نے کیا پڑھنا ہے یا آتوفل آتیف علیہ یہ علا غلط لکھا ہوا کتاب میں اور یہ ٹھیک لکھا ہے ایسے ہی ہونا چاہیے چونکہ یہاں ہر بندہ آئیے جڈو کراٹے سیکھیے کتاب پڑھ کے آپ مارشل آرٹ میں ماہر ہو جائیں گے آئیے ڈرائیونگ سیکھیے تو کیا آپ کتاب پڑھ کے ڈرائیور بن جائیں گے تو کتابیں تو بازار میں بہتات سے پائی جاتی ہیں انگنت کتابیں بازار میں موجود ہیں اور لوگ بازاری کتابیں پڑھ کے عامل کامل بنے بیٹھے ہیں ٹھیک ہے اور زبردستی کے عملیات لوگوں کو بتاتے ہیں اور اپنا بھی نقصان کرواتے ہیں بیک فائر بجتا ہے تو پھر ہوائیاں اڑ جاتی ہیں اور نیم پاگل ہو جاتے ہیں یعنی ایسے سینکڑوں سینکڑوں لوگ دیکھیں تو یہ آلہ نہیں ہے آتف علیہ یا عطوفو یہاں سے آپ شروع کریں گے اے عطف فرمانے والے اے پیار کرنے والے اے رافت و رحمت سے پیش آنے والے یہ اللہ کا نام ہے زل قوت المتین زبردست قوت والے آتف مہربان کر علیہ مجھ پر قلب فلان فلان کا دل فلان کا دل جو ہے مجھ پہ مہربان کر دے میرے لیے تابع کر دے میرے لیے مسخر کر دے یہاں پہ آپ نے اللہ قلب فلان کی جگہ جس کے لیے آپ پڑھ رہے ہیں اس کا نام لینا ہے براہمتی کا یا ارحم الراحمین اب اس کی تلاوت ایک بار درست طریقے سے مجھ سے آپ سماعت فرما لیں یا المتین آتیف علیہ قلب فلان براہمتی کا یا ارحم الراحمین وہ شخص انشاءاللہ آپ کے لیے مسخر ہو جائے گا دوسرا بہت بڑا جامع اور زبردست فیض روحانی کا عمل بتا رہا ہوں یہ ہمارے سلسلہ قادریہ رضویہ کا عمل ہے اور عالی حضرت عظیم البرکت کے خاص اعمال میں سے ایک ہے یہ دعا جامع المطلوب دافع القروب ہر مقصد کے لیے عظیم روحانی دعا ہے یہ دعا کا لنک میں نے ویڈیو میں دے دیا ہے آپ اس کو ضرور سماعت فرمائیں اور اب میں آپ کو بتا رہا ہوں خاص طور پہ آلہ حضرت عظیم البرکت امام اہل سنت اشاہ خان فاضل بریلی کا ایک خاص تعلیم کردہ عمل اور اس عمل سے آپ اپنے مطلوبہ ہدف کو حاصل کر سکتے ہیں آپ نے نمک پہ پڑھائی کرنی ہے اور وہ نمک آپ جس کو کھلا دیں گے وہ آپ کا موتی ہو جائے گا آپ کا فرما بردار ہو جائے گا آپ پہ مہربان ہو جائے گا آپ کے ساتھ محبت کے ساتھ پیش آئے گا تو سیدی اعلیٰ حضرت کا یہ عمل ہے نمک لاہوری ہوتا ہے جسے نمک سامبر بھی کہتے ہیں آپ صاف ستھرا دیسی نمک عمدہ حاصل کریں اور پاکیزہ نمک لیں اس پہ کوئی میل کچیل یا نجاست نہ ہو اس پہ آپ ایک ہزار مرتبہ اس میں الہی یا ودو دو پڑھیں گے اول آخر گیارہ گیارہ بار درود پاک پڑھ کے اس پہ آپ دم کریں گے لیکن یاد رکھیے جس وقت آپ نمک پہ پڑھائی کر رہے ہیں نمک آپ نے زمین پہ نہیں رکھنا نمک کو اپنے دائیں ہاتھ میں رکھیں یا کسی بلند مقام پہ رکھیں اور نمک پہ دم کر کے وہ نمک کسی بھی صورت کسی بھی طریقہ سے آپ اسے کھلا دیں یا کسی چیز میں ڈال کے اس کو پلا دیں چند مرتبہ کھلانے پلانے سے انشاءاللہ وہ بندہ وہ بندہ منقاد ہو جائے گا جن گھروں میں ہر وقت لڑائی جھگڑا دنگا فساد اور ادھم برپا رہتا ہے یہاں پہ یہ نمک تمام افراد خانہ کو استعمال کروایا جانا چاہیے تو آپ کو مدد ملے گی اب ایک اور بہت بڑا عمل بتا رہا ہوں یہ سورہ فاتحہ شریف کا عمل ہے اس خاص وقت میں سو مرتبہ تنہائی میں بیٹھ کے کسی کھانے پینے والی چیز پہ آپ آٹے پہ دم کر سکتے ہیں چینی پہ دم کر سکتے ہیں گھی پہ دم کر سکتے ہیں چاولوں پہ دم کر سکتے ہیں ایک سو مرتبہ سورہ فاتحہ شریف پڑھیں گے اس کے اول آخر درود پاک پڑھیں گے تو آپ وہ دم شدہ چیز چاہے وہ مٹھائی بھی ہو سکتی ہے جس کو کھلائیں گے وہ آپ کے ساتھ محبت اور مہربانی کے ساتھ پیش آئے گا اور دوسرا عمل یہ ہے سو دانے فل فل سیاہ کے لے لیں جو سیاہ گول مرچ ہوتی ہے آج کل جالی آ رہی ہے چائنہ کی بنی ہوئی پلاسٹک کی سیاہ مرچیں بھی آ رہی ہیں اب میں حیران ہوں مثالے کی گولیاں بنا کے وہ لگتا ہے ایسے ہی ہے جیسے یہ خالص سیاہ مرچ ہے وہ سیاہ مرچ جس پہ ایک اس کی جلد ہوتی ہے اور اس کی باقاعدہ رگیں بنی ہوئی ہوتی ہیں اس کو دیکھ لیجئے گا وہ کھردری ہوتی ہے تو آپ نے وہ بالکل بال کی طرح گول جالی سیاہ مرچ نہیں اصلی خالص سیاہ مرچ آپ نے حاصل کرنی ہے تنہائی میں بیٹھ کے اس پہ سورہ فاتحہ سو مرتبہ پڑھ دینی ہے سو مرچوں پہ اور پھر آپ نے وہ ایک جلانی ہے محبوب کا نام لے کے کہ جس طرح یہ مرچ جل رہی ہے فلاں کا دل میری محبت میں جلے اور اس کے دل میں میری محبت پیدا ہو اور اس سے میرے بغیر کبھی قرار نہ آئے وہ بے قرار ہو جائے بے چین ہو جائے جو روٹ کے میکے گئی ہے وہ اب ذرا جلدی سے واپس آ جائے وہ اپنے کیے پہ پشیمان اور شرمندہ ہو پھر ایک دوسرا عمل بھی بتایا دیتا ہوں کیا یاد کریں گے آپ یہ تو سو مرچ کا عمل بتایا نا سو مرچ آپ اسی وقت میں پڑھائی کر کے اور اسی دن آپ اس کو جلا دیں گے دوسرا عمل یہ ہے کہ چالیس دانے آپ سیاہ مرچوں کے لیں اور ہر دانہ پہ پچاس مرتبہ آپ کو یہ آیت پڑھنا ہوگی یہ بڑا محنت طلب عمل ہے لیکن آپ کر گزریں تو آپ کو بہت کامیابی ملے گی اگر آپ کی زوجہ آپ سے طلاق کے دہانے پہ کھڑی ہے اور طلاق طلب کر رہی ہے تو اس کے دل میں فوری طور پہ رحم دلی پیدا ہو جائے گی یا آپ کا شوہر آپ کی طرف مائل نہیں ہو رہا کوئی بھی معاملہ ہے جائز مقصد میں آپ اس استعمال کر سکتے ہیں لیکن بار بار بتا رہا ہوں نہ جائز مقصد کے لیے کریں گے آیات بجنات ہیں اسماء الہیہ ہیں ان کے خدام آپ کی ٹھکائی کریں گے ایسا بیک فائر آئے گا آپ کی طبیعت ٹھیک ہو جائے گی درست ہو جائے گی آپ یاد کریں گے کہ ہمارے ساتھ ہوا کیا تھا تو جائز مقصد کے لیے آپ پڑھیں گے آپ پچاس مرتبہ ایک مرچ پہ پڑھیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک ہی بار بسم اللہ پڑھ لیجئے گا اس کے بعد شروع ہو جائیے گا ختم اللہ علی قلوبہم وعلی وعلی سمعہم ابسارہم اعلیٰ کلوبہ آزابن عظیم یہ آیت پچاس بار ایک مرچ پہ پڑھنی ہے آپ نے آدھا پونا گھنٹہ لگے گا آپ پڑھ لیں گے پڑھائی کر لیں گے اس کے بعد آپ نے ان کو جلانا شروع کر دینا ہے کہ فلاں کے دل میں میری محبت کی آگ لگ جائے اور وہ بے چین بے قرار ہو جائے بس یہ تصور رکھنا ہے اور مرچیں جلاتے چلے جانا ہے چالیس مرچیں جلا دیں گے اور پھر دیکھئے ہوتا کیا ہے اور یہ نقش شرف زہرہ کے اس خاص وقت میں آپ ہر قسم کے جائز مقصد کے لیے استعمال کر سکتے ہیں مقاصد کیا ہیں توجہ سے سمات فرمائیے اگر محبت قائم کرنی ہے دلوں میں گھر کرنا ہے کسی کو اپنی جانب مائل کرنا ہے یا بے روزگار ہیں ملازمت حاصل کرنا چاہتے ہیں یا بیمار ہیں شفا چاہتے ہیں بیماری سے نجات چاہتے ہیں سفر کرنا چاہتے ہیں سفری رکاوٹ کا خاتمہ چاہتے ہیں اپنے کاموں میں بندش اور رکاوٹ دیکھتے ہیں رکاوٹیں ختم کرنا چاہتے ہیں شادی کرنا چاہتے ہیں رشتہ کی بندش ختم کرنا چاہتے ہیں تو ان مقاصد کے لیے آپ اس نقش کو استعمال کر سکتے ہیں اس نقش کو پرنٹ آؤٹ کروا لیجئے گا اور اس کی پوشت پر آپ باوضو ہو کر اپنا مقصد لکھ دیں گے اور اسے فولڈ کر کے موم جامع کر کے کسی بھی بلند مقام پہ کسی پھلدار درخت کے ساتھ آپ اسے لٹکا سکتے ہیں آم کا درخت ہے انار کا درخت ہے آ, اس کے علاوہ جامن کا درخت ہے انجیر کا درخت ہے شاہتوت کا درخت ہے امرود کا درخت ہے یہ درخت تو عمومی طور پہ ہوتے ہیں بآمر با مجبوری بآمر با مجبوری اسے آپ اینٹینا یا بانس کے ساتھ بھی لٹکا سکتے ہیں تو پھر آپ اسے موم جامع کر کے سبز کپڑے میں باندھ دیجئے گا اور اس کی ڈوری بھی سبز کر دیجئے گا اور اس کو کسی بلند بانس یا اینٹینا کے ساتھ آپ لٹکا سکتے ہیں تو جب یہ ہوا میں لہرائے گا تو آپ کا مسئلہ ضرور حل ہو جائے گا دعاؤں میں یاد رکھیے گا یہ بڑے مبارک اوقات چل رہے ہیں جنوری اور فروری بالخصوص فروری کا مہینہ بہت اہمیتوں کا حامل ہے ایک تو یہ رجب اور شابان کا مہینہ پھر اس میں پلینٹی پریڈ اس میں سٹیلیم بن رہے ہیں اور قواقب کے نظرات اور اس میں شرف زہرہ اور ایسے آثار ہیں جو ناقابل فراموش ہیں تو ایسے وقت میں نقش توفہ نوری نقش جامع المطلوب دافع القروب نقش مخمس نقش تسخیر استعمال کرنا اپنے پاس رکھنا اور دعا جامع المطلوب کا ورد کرنا آپ کی زندگی بدل دے گا آپ کی زندگی میں بہت زبردست سدھار بھی آئے گا انقلاب بھی آئے گا اور آپ ان فیوز و برقات سے خوشگوار تبدیلی اپنی زندگی میں محسوس کریں گے